बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं अब्दुल सत्तार, आप अलग न्यूज़ देख रहे हैं। हामिद मीर साहब ने एक तहलका खेज़ इंटरव्यू दिया है और उस इंटरव्यू में उनका क्या कहना है आपके सामने कुछ हक़ाइक़ रखेंगे, लेकिन उससे पहले आपसे दरख्वास्त है चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के साथ साथ घंटी ज़रूर बजा दीजिएगा। हामिद मीर साहब ने इंटरव्यू दिया है समा टीवी पर इफ्तिखार अहमद को। इफ्तिखार अहमद किसी ज़माने में जियो न्यूज़ पर प्रोग्राम करते थे जवाब दे, और उसके अलावा फिर उन्होंने अवाम की अदालत के प्रोग्राम का भी आगाज़ किया था, और उसके बाद वो इमरान खान साहब को भी काफ़ी वक्त तक चैलेंज करते रहे कि आपने जो इल्ज़ामात लगाए हैं उनका आकर जवाब दें। तो ये भी होता रहा जियो पर। तो इफ्तिखार अहमद ने इंटरव्यू किया है हामिद मीर साहब का। हामिद मीर साहब ने उस इंटरव्यू में ये दावे किए हैं कि इमरान खान साहब को ये इल्म नहीं था, और उसके अलावा शाह महमूद कुरैशी वज़ीर ख़ारजा मुतल्लिक़ा शख्सियत, उनको भी ये इल्म नहीं था कि मोदी साहब पाकिस्तान आ रहे हैं, और वो भी 4 रोज़ा दौरे पर। तो उसके बाद मीर साहब ने जब ये बात कही तो इफ्तिखार अहमद ने कहा कि भाई ये कैसे मुमकिन है कि एक मुल्क के वज़ीर आज़म को ये पता तक ना हो कि पाकिस्तान कौन आ रहा है। तो उसके बाद हामिद मीर साहब को बताया बाकायदा तौर पर, हामिद मीर साहब ने बताया इफ्तिखार अहमद को, ऐसा ही है, मैं आपको चैलेंज कर रहा हूँ। और उसके बाद उन्होंने कहा कि ये मैं ऐसे ही तो नहीं कर रहा अपने सीनियर को चैलेंज, मेरे पास खबर है, उसके बाद ही मैं आपको चैलेंज कर रहा हूँ। तो उन्होंने बताया कि हुआ कुछ यूँ कि ये प्लान बन चुका था, और ये फैज़ और अजीत डोल आपस में गुफ्तगू कर रहे थे और मोदी को राज़ी कर लिया गया था। उसके बाद ये ख़बर जैसे ही शाह महमूद कुरैशी साहब तक पहुंचती है, शाह महमूद कुरैशी फ़ौरन इमरान खान साहब को ये बात बताते हैं, और इमरान खान साहब को कहते हैं कि एक जानिब हम ये कह रहे हैं कि मोदी जो कि कसाब का रोल प्ले कर रहा है, जीनोसाइड कर रहा है, और उसके अलावा दूसरी जानिब क्या आप और मैं जाएंगे एयरपोर्ट वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी को रिसीव करने। तो इमरान खान साहब ने उनको कहा कि आप उन्हें मना कर दें कि ये ना करें, वो क्यों कर रहे हैं ऐसा। तो उसके बाद मीटिंग बुलाई गई फ़ॉरेन ऑफिस में, और ये कहा गया कि फ़ौरन आप वहाँ पहुँचें, और उसके बाद जनरल फैज़, जनरल बाजवा वहाँ पहुँचे, यानी फ़ॉरेन ऑफिस में हुआ क्या फिर। उसके बाद पहले कहा गया, क्योंकि फ़ॉरेन सेक्रेटरीज़ और उसके बाद जो अमला था फ़ॉरेन ऑफिस का, फ़ॉरेन मिनिस्ट्री का, तो उन्होंने बाकायदा तौर पर उनको ये बताया कि पहले आप जो आपकी सिफारिशात हैं, जो आपकी रिकमेंडेशंस हैं, वो आप हमें बताएं, और उसके बाद हम आपको बताते हैं कि हम इस सिलसिले में क्या कर सकते हैं। पहले उन्होंने बताना शुरू कर दिया जनरल फैज़, जनरल बाजवा ने, कि भाई ये चीज़ें हामिद मीर साहब ने बताया कि हम ये चाहते हैं कि भारत से अच्छे रिलेशनशिप डेवलप हो जाएं हमारे। तो ठीक है, उन्होंने कहा अच्छा। और उसके बाद फिर उनसे बाकायदा तौर पर उनकी जो बातें थीं वो सुनी गई, और आखिर में ये पूछा गया शाह महमूद कुरैशी साहब की जानिब से, आप ये बताएं कि जब हम एयरपोर्ट पर रिसीव कर रहे होंगे इनको, यानी मोदी को, जिसको हम न जाने क्या कुछ कह चुके हैं, हम उनको हिटलर से तशबीह दे चुके हैं, तो आप हमें बताएं कि फिर एयरपोर्ट पर रिसीव करने के दौरान हमारे पास कश्मीरियों के लिए क्या जवाब होगा, और 5 अगस्त के एक्ट के बाद क्या हम मोदी पर बिलीव कर सकते हैं, क्या हम बाकायदा तौर पर उन पर ट्रस्ट कर सकते हैं कि उनको अपने मुल्क में दावत दें, और उसके बाद जो आप चाहते हैं वो हो। तो उन्होंने कहा कि आप बताएं क्या। तो फिर शाह कुरैशी साहब ने कहा कि हमारी यही ख्वाहिश है कि हम जब मोदी को बुलाएं, मोदी पाकिस्तान आएँ, और उसके बाद एयरपोर्ट पर हम उनको रिसीव करें, तो आप बताएं हमारे पास क्या मैसेज होगा, क्या रिलीफ होगा कश्मीरियों के लिए, क्या रिलीफ होगा पाकिस्तानियों के लिए। तो हम उनको क्या बताएंगे कि मोदी साहब से हमने क्या लिया है, आपके लिए हमारे पास अच्छी खबर क्या है मोदी साहब के हवाले से। तो उसके बाद उन्होंने कहा ऐसे ही, यानी फिर जो गुफ्तगू थी वो शाह महमूद कुरैशी साहब की थी, और उसके बाद उस दौरे का मुमकिना तौर पर इनकार हुआ, उस दौरे का मुमकिना तौर पर मनसूख होना बताया गया। और ये सब कुछ हामिद मीर साहब के मुताबिक फैज़ हमीद इसको कर रहे थे, मैनेज कर रहे थे, और ये कह रहे थे कि भाई ये हम
کرنے جا رہے ہیں۔ اور اس کے بعد حامد میر صاحب نے آپ دیکھیں کہ یہ دعوے کس وقت ہو رہے ہیں جب کہ اسرائیلی اخبار یروشلم پوسٹ نے یہ دعویٰ کیا کہ عمران خان صاحب نظر ثانی کریں، اسرائیل کے خلاف ان کا جو سخت موقف ہے اس میں فلیکسیبلٹی لائیں۔ تو حامد میر صاحب اس سے پہلے بھی عمران خان صاحب کے حق میں اس معاملے پر بات کر چکے ہیں اور یہ کہہ چکے ہیں کہ کچھ بھی ہو سکتا ہے، لیکن عمران خان پر بہت زیادہ پریشر تھا اسرائیل کو ماننے کے حوالے سے، اور اس کے علاوہ دیگر معاملات ہیں ان میں، لیکن عمران خان صاحب نے یہ پریشر ہینڈل کیا، لیکن اسرائیل کو تسلیم کرنے سے انکار کرتے ہوئے یہ کہا کہ ہماری جو پالیسی ہے اسرائیل کے بارے میں وہی ہے جو قائد اعظم کی پالیسی تھی کہ اسرائیل کو ہم نے تسلیم نہیں کرنا۔ بہرحال، اور اس کے بعد یہ بھی کہا ہے حامد میر صاحب نے کہ جنرل باجوہ نے ہم 3-4 صحافیوں کو آرمی ہاؤس بلایا، اور کہا کہ قاضی فائز عیسیٰ ٹھیک آدمی نہیں ہے اور اس کے خلاف ہمیں آپ کی مدد چاہیے۔ یعنی 3-4 صحافیوں کو بلا کر یہ کہا گیا کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب ٹھیک آدمی نہیں ہے، ہمیں آپ کی مدد چاہیے۔ اور جنرل باجوہ نے کہا کہ صبح آپ کی وزیر اعظم سے ملاقات ہے، آپ نے وزیر اعظم کو بتانا ہے کہ قاضی فائز ٹھیک آدمی نہیں ہے۔ تو یہ تمام تر چیزیں ایک انٹرویو میں کہی ہیں حامد میر صاحب نے۔ اور اس کے بعد یہ بھی بتایا ہے کہ عرفان صدیقی صاحب جو نون لیگ کے سینیٹر ہیں وہ گرفتار ہوئے تو عمران خان نے رابطہ کیا اور بتایا کہ میرا گرفتاری سے کوئی تعلق نہیں۔ اور پھر عمران خان صاحب نے جو کہا، یعنی کیا کہا کہ عرفان صدیقی کل رہا ہو جائیں گے، میں نے کہا کہ بھئی کل تو اتوار ہے، سنڈے یعنی کیسے رہا؟ کوئی عدالت کھلی ہوگی، کوئی کچھ، کیونکہ وہ تو گرفتار ہے، تو رہائی کیسے ہوگی؟ یہ سوالات تھے۔ تو حامد میر صاحب یہ کہتے ہیں لیکن اتوار کو رہائی ہو گئی۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ عمران خان صاحب جو بات کر رہے تھے وہ کس متعلق اور کس پیرائے میں کر رہے تھے، ان کا یعنی ممکنہ طور پر جو اندازہ تھا وہ کس حوالے سے تھا، یہ تمام تر چیزیں، یعنی ایک ملک کے وزیر اعظم کیا کچھ کر رہے تھے۔ اور اس کے بعد یہ بھی ہمیں بتایا جاتا ہے نا کہ عمران خان صاحب کی جو باغ ڈور تھی وہ جنرل فیض اور جنرل باجوہ کے ہاتھ میں تھی۔ یہ بھی بہت حد تک یہ بات ٹھیک ہے کہ عمران خان صاحب کے جو فیصلے ہوا کرتے تھے، اور عمران خان صاحب بھی یعنی دیگر وزرائے اعظم کی طرح پاکستان میں پابند ہی تھے انہی فیصلوں کو ماننے کے، ٹھیک، لیکن اس کے علاوہ کچھ بہت بڑے فیصلے ایسے بھی ہیں جو عمران خان صاحب نے نہیں مانے۔ یعنی یہ والا فیصلہ جو میں آپ کے سامنے رکھ چکا کہ حامد میر صاحب جو بتا رہے ہیں کہ مودی صاحب کو دورہ پاکستان کی دعوت دی گئی، لیکن عمران خان صاحب نے یہ کہہ کر انکار کر دیا کہ بھئی ہم ریسیو نہیں کرنے جائیں گے، اور ہم کیسے ریسیو کریں گے۔ تو یہ تمام تر چیزیں ہیں۔ اور اس کے علاوہ شاہ محمود قریشی صاحب کا باقاعدہ طور پر جنرل باجوہ کو، جنرل فیض کو وہاں بلا کر یہ کہنا کہ بھئی آپ یہ کیا کرنا ہے، یہ نہیں ہو سکتا، کیونکہ ہم ایک جانب مودی کو ہٹلر کہتے ہیں، ہم ایک جانب مودی کو کہتے ہیں کہ بھئی یہ جینوسائیڈ کر رہا ہے، نسل کشی کر رہا ہے، اور دوسری جانب آپ ہم سے یہ توقع رکھتے ہیں، یا پھر آپ یہ بتائیں کہ کشمیری اور اس کے علاوہ جو پاکستانی ہیں ہم ان کو کوئی اچھی خبر کیا دے سکتے ہیں بھارت جو کر رہا ہے۔ یعنی ہم یہ کہیں کہ مودی کو ہم نے ریسیو کر لیا، اور اس کے بعد ہمارے پاس جو اچھی خبر ہے وہ کیا ہے؟ تو جب ہمارے پاس کشمیریوں کے لیے اچھی خبر نہیں ہے، ہمارے پاس پاکستانیوں کے لیے اچھی خبر نہیں ہے مودی کو ریسیو کرنے کے موقع کے دوران، تو ہم لوگوں کو کیا منہ دکھائیں گے؟ تو یہ دورہ پاکستان نہیں ہو سکتا، اور یہ 4 روزہ دورہ پاکستان ممکنہ طور پر تھا، لیکن اس سے انکار کرنا پڑا، اس سے انکار کیا گیا۔ اور یہ شاہ محمود قریشی صاحب اور عمران خان صاحب کا مشترکہ، اور اس کے علاوہ پاکستان کے جو خارجہ کے معاملات سمجھنے والے حکام تھے، یہ ان کا فیصلہ تھا۔ اور ظاہر ہے اس کے بعد وزیر اعظم پاکستان اس وقت کے عمران خان صاحب کو یہ بتایا گیا، اور اس کے بعد انہوں نے یہ کہا کہ بھئی یہ نہیں ہو سکتا۔ یہ اب تک کی تمام ترین صورتحال ہے۔ اب ظاہر ہے تمام تر صورتحال ہے۔
لیکن اس کے بعد ہوگا کیا؟ آج کے بعد یعنی عمران خان صاحب پر جو الزامات لگیں گے، یعنی یروشلم پوسٹ نے جو الزام لگایا کہ بھائی عمران خان صاحب ایک رول پلے کر سکتے ہیں پاکستان کے جو تعلقات ہیں اسرائیل کو بہتر بنانے میں، تو اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ ایک کیمپین چل پڑی کہ عمران خان صاحب تو بھائی یہودی ایجنٹ ہیں، یہ ہیں وہ ہیں۔ اچھا، کسی کے بارے میں بھی ایک تو کسی کی حب الوطنی پر شک نہیں کرنا چاہیے، اور دوسرا کسی کے ایمان پر شک نہیں کرنا چاہیے، تا وقت یہ کہ بہت ہی یعنی ایسے ثبوت آپ کے ہاتھ چڑھ جائیں، اس کے بعد بھی یہ آپ کا رائٹ نہیں ہے، یہ ریاست کا رائٹ ہے، اور ریاستی جو قوانین ہیں اس کو ماننے کے آپ پابند ہوتے ہیں۔ اس کے بعد اگلے ویلاگ میں پھر ملاقات ہوتی ہے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔